اللہ الرحمن الرحیم ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی میں 700 کے قریب سیٹیں خالی ہیں اور ان کا پیکج ہے 30,000 روپے پر منتھ تو یہ ایک بڑی زبردست جاب ہے سب سے پہلے میرا چینل سبسکرائب کیجئے نئی سے نئی ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ میرا چینل ضرور سبسکرائب کیجئے اس کے ساتھ بیل آئیکن کو ضرور دبا دیجئے تاکہ نیو سے نیو نوٹیفکیشن آپ تک پہنچ سکیں تو اس کے لیے کوالیفکیشن بی اے بی ایس سی بی کام بی ایس سی بی سی ایس بی آئی ٹی بی بی اے تو یہ 36 پنجاب کے ڈسٹرک ہیں جن میں یہ جابز چاہیے تو اس کے لیے ڈومیسائل اس کے آگے دے دیا گیا ہے اپلیکیشن کا میتھڈ آن لائن پی پی سی ایس سی آفیشیل ویب سائٹ پہ چلے جائیں تو وہاں پہ آپ اس کا فارم مل جائے گا آپ ڈاؤن لوڈ کر دیجئے گا اور یہ 700 سیٹیں ہیں اور اس کے لیے لاسٹ ڈیٹ ہے 14 جون تک یہ پی ایل آر اے جابز یہ اناؤنس ہوئی ہے تو اس پہ آپ اپلائی کر سکتے اس کے ساتھ آفیشلی طور پر پنجاب پبلک سروس کمیشن لاہور میں یہ کچھ اور بھی سیٹیں خالی ہیں جو آج کل آپ پبلک سروس کمیشن کی ویب سائٹ پہ جائیں گے تو آپ کو مل جائیں گی تو یہ دیکھیں ریسرچ آفیسر ہے ستار میں سکیل کی 2 سیٹیں ہیں اس طرح اور لائبریرین ہے اس کی 2 سیٹیں ہیں کافی ساری سیٹیں اس میں یہ ڈیٹیل آپ کے سامنے چل رہی ہے تو ابھی ہم آتے ہیں یہ اس ڈیٹیل کی طرف سے پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی کی طرف سے یہ سیریل نمبر 1 بہاولپور میں ڈسٹرکٹ بہاولپور رحیم یار خان اور بہاول نگر کے لیے یہ مختلف سیٹیں ہیں یہ تقریباً ٹوٹل 78 سیٹیں ہیں جس میں سے ڈسیبل کوٹا ہے کچھ منورٹی کا ہے وہ کچھ خواتین کا ہے تو ٹوٹل اوپن میڈ 16 پلس یہ ساری سیٹیں اس میں خالی ہیں ملتان ڈسٹرک میں خانے وال ڈسٹرک لودرا اور وہار ڈسٹرک میں 66 سیٹیں خالی ہیں اور اسی طرح آپ دیکھیں گجراوالا ڈسٹرکٹ میں 112 سیٹیں خالی ہیں گجراوالا ڈویژن کے اندر جتنے ڈسٹرکٹ آتے ہیں اس میں یہ سیٹیں خالی ہیں لاہور ڈسٹرکٹ میں 80 سیٹیں خالی ہیں لاہور قصور نانکا صاحب اور شیخوپورہ اسی طرح راولپنڈی کے اندر یہ سیٹیں خالی ہیں جس میں راولپنڈی اٹک چکوال اور جہلم میں خالی ہیں فیصل آباد میں 76 سے راولپنڈی بہت زیادہ سیٹیں 139 سیٹیں بہت زیادہ سیٹیں ہیں راولپنڈی ڈسٹرکٹ میں فیصل آباد میں 76 سیٹیں خالی ہیں اور چنیوٹ چنگ ٹوبر ٹیک سنگھ فیصل آباد سرگودا کے اندر سرگودا بکھر میاں والی خوشاب 81 سیٹیں خالی ہیں اور سائیوال میں 21 سیٹیں خالی ہیں اور اس کے اب نیچے ڈیٹیل کی طرف چلے جلتے ہیں یہ دیکھیں اب ڈیٹیل آپ کے سامنے ہیں بی اے بی ایس سی بی کام بی سی ایس بی آئی ٹی بی بی اے سیکرٹری زون میں لوگ جو ہے اس میں اپلائی کر سکتے ہیں منیمم ٹائپنگ کی سپیک 40 ورڈ پر منٹ ہونے چاہیے کمپیوٹر پہ 6 منتھ سرٹیفکیٹ ڈپلوما ساتھ ہونا چاہیے اور اس کے علاوہ پریفرنس دیا جائے ان بچوں کو ان لوگوں کو جن کے 1 سال کا ایکسپیرینس ہے ڈیٹا انٹری اور بیسک ورک سے وہ کام واقف کار ہو فار بی سی ایس بی آئی ٹی 6 منتھ ڈپلوما ہونا چاہیے اور ایج اس کے لیے 20 سے 35 ایئر میل فی میل اینڈ شی میل بھی اس پہ اپلائی کر سکتے ہیں یہ پنجاب کی سیٹیں تو اس کے لیے 1 پیپر ایم سی کیوز اور 100 نمبر کا اس میں ریٹن ٹیسٹ ہے اور 90 منٹ کا یہ ٹیسٹ ہوگا اور اس پہ آپ اپلائی کر سکتے ہیں بیسک اس میں انگلش اردو سائنس اور کمپیوٹر سائنس کے بارے میں اس میں معلومات ہیں تو یہ اس میں جابز تھی پبلک سروس کمیشن اور بھی بہت سی جاب ہیں یہ نیچے اور بھی آ رہی ہیں اس میں 3 پوسٹیں اور بھی ہیں یہ ڈیٹا بیس ایڈمنسٹریٹر ہیں تو اس کا یہ طریقہ کار انہوں نے سارا بتایا ہوا کہ یہ آپ اپلائی کریں گے 600 روپیہ اپلیکیشن ڈپازٹ کے ساتھ جمع کروائیں گے اور آن لائن پیپر اس کا آن لائن اپلیکیشن ہوگی اور آن لائن اس پہ آپ اپلائی کر سکتے ہیں آن لائن اپلیکیشن فارم بائی دا کلوزنگ ڈیٹ 14/6/12 بجے تک اے ایم مڈ نائٹ
तो अभी बहुत टाइम पड़ा है, आप इस पे अप्लाई करें। ये जॉब्स के बड़े अच्छे मौके हैं इसके। ये देखिए नीचे आप वेबसाइट WWE वेबसाइट PPSC, इस पे आप जाएं और वहाँ से और डाउनलोड करें फॉर्म, या किसी कंप्यूटर की दुकान पे चले जाएं, तो वहाँ पे जाके आप उनको, क्योंकि उनको पता होता है, तो वहाँ पे आप उनको जाके अपने बायोडाटा सारा बताएंगे, वो आपकी फॉर्म अपलोड कर देंगे और इस तरह ऑनलाइन फॉर्म आप अपलोड कर सकते हैं। उम्मीद है कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, अपना ख्याल कीजिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हम सबका हमें नासर हो। अल्लाह हाफिज़।